ماشاءاللہ ہر سال دی طرح اس سال بھی اور انشاءاللہ آن والے وقت دے وچ بھی اے محفل ایسے طرح خوبصورتی دے نال سجدی رہے گی اور سارے خوبصورت لوگ جنہیں بھی ایتھے تشریف فرمانے اللہ تعالیٰ سارے دانا اپنی بارگاہ چ قبول فرمائے اور سارے ہی ماشاءاللہ محفل کران والے جڑے شکوری برادران نے ساری شناخان رسول نے ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ تو ہم سارے ہم سلامت رکھے اور تسی ظاہر ہے وہ سب تو پہلے سماعت دا مقام آتا ہے پھر پڑھن دا مقام آتا ہے سب تو پہلے انسان سندا ہے پھر وہ ذوق ڈیویلپ ہوتا ہے پھر اس تو بعد وہ نعت پڑھتا ہے ٹھیک ہے اپنا اپنا ذوق ہوتا ہے کوئی کسی نو سن کے پڑھنا شروع ہو جاتا ہے کوئی اعظم صاحب نو سن کے پڑھنا شروع ہو جاتا ہے کوئی شاہ صاحب نو سن کے پڑھنا شروع ہو جاتا ہے کوئی اویس قادری صاحب نو پڑھ کے سن کے پڑھنا شروع ہو جاتا ہے سا اپنا اپنا ذوق ہے سارے کا تو اللہ تعالیٰ نے تہانوں جڑا ذوق عطا فرمایا وہ بہت چنگا ہے وہ اس وجہ تو نہیں کہ تسی مینوں بلایا وہ اس وجہ تو کہ وہ نسبت جڑی ہے نسبت نو ویکھ رہے ہو نا قبلہ اعظم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تو تھانوں بھی اللہ سلامت رکھے اختر سریدی صاحب دا جڑا وہ بہر سی انہوں کا تسلسل انہوں اللہ تعالیٰ سلامت رکھے حضر شکوری صاحب بڑی محبت کرن والے نے میں بھی انہوں نے بڑا پیار کرنا جنہ یہ کرتے ہیں یہ دنوں بہتا کرنا میں پیار ہی لے جا جی جی بالکل اللہ تعالیٰ انہوں بھی سلامت رکھے تو اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ واہ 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 بس یہ تھوڑی تربیت ہی جڑی ہے نا اللہ تعالیٰ درود پاک پڑھ لو رل کے کیونکہ کلام دے دوران تو میں نہیں تمہیں کہنا کہ میرے نال پڑھ لو مل کے تو درود پاک پڑھ لو صرف صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ
تے ادب دا کام ہے اور الاپ بھی ادب نال ہی کرنا ہے، بہتا رولا نہیں پانا، یہ ادب دے خلاف ہے۔ یہ بندے دا اگر ایمان ہے، ساڈا ایمان ہے کہ حضور بنفس نفیس محفل دے وچ جلوہ گر ہو کے سماعت کرتے ہیں تو بندہ اتوں شروع ہو گئے، ایک ادب ٹھیک ہے۔ یہ بزرگاں نے یہی دسیا اسی پر نظر گئی، محفل میں بار بار اسی پر نظر گئی، محفل میں بار بار محفل میں بار بار اسی پر نظر گئی، محفل میں بار بار، محفل میں بار بار اسی پر نظر گئی، ہم نے بچائی لاکھ، بچائی لاکھ مگر پھر ادھر گئی، ہم نے بچائی لاکھ مگر پھر مگر پھر مگر پھر ادھر بچائی لاکھ مگر پھر ادھر گئی، ہم نے بچائی لاکھ محفل میں بار بار، بچائی لاکھ مگر پھر ادھر گئی، ہم نے بچائی لاکھ ادھر گئی کس طرح، ادھر گئی کس طرح، ہم نے بچائی لاکھ مگر پھر ادھر ہم نے بچائی لاکھ مگر پھر ادھر گئی، ہم نے بچائی لاکھ ان کے جمال رخ سے ہی سب کا جمال تھا، ان کے جمال رخ سے ہی سب کا جمال تھا، ان کے جمال رخ سے ہی سب کا جمال تھا، وہ چل دیے
سو مر گئی وہ چل دیئے تو رونق شمس و قمر خبر گئی وہ آئیں گے ضرور جو ان تک خبر گئی وہ آئیں گے ضرور ان کو خبر کرو کہ ہے جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی جس پر پڑی اسی کے جگر میں اتر گئی
سکے ایک دو دو اشعار میں پیش کروں گا. ہم ہوش بھی اپنے بھول گئے. میرا دل کر رہا ہے کہ میں آج اپنے ہم ہوش بھی اپنے بھول گئے, ایمان بھی اپنا بھول گئے. ہم ہوش بھی اپنے بھول گئے, ہم ہوش بھی اپنے بھول گئے, ایمان بھی اپنا بھول گئے. ایک دل ہی نہیں اس بزم میں ہم, نہ جانے کیا کیا بھول گئے. ایک دل ہی نہیں اس بزم میں ہم, نہ جانے کیا. ایک دل ہی نہیں اس بزم میں ہم, نہ جانے کیا کیا بھول گئے. ایک دل ہی نہیں اس بزم میں ہم, نہ جانے کیا کیا بھول گئے. ایک دل ہی نہیں اس بزم میں ہم, نہ جانے کیا کیا بھول گئے. جو بات تھی ان سے کہنے کی, ہاں جو بات تھی ان سے کہنے کی, وہ بات ہی کہنا بھول گئے. جو بات کہنا بھول گئے. غیروں کے فسانے یاد رہے, ہم اپنا فسانہ بھول گئے. غیروں کے فسانے یاد رہے, ہم اپنا فسانہ بھول گئے. بھول گئے, یہ یاد نہیں گھبراہٹ میں, کیا یاد رہا کیا بھول گئے. یہ یاد نہیں گھبراہٹ میں, کیا یاد رہا کیا بھول گئے. ڈرتے افسانہ دل آج ان سے ہم نے کہہ تو دیا, پر یہ یاد نہیں گھبراہٹ میں, کیا یاد رہا کیا بھول گئے. اب میں قدم رہنے کے
سوا ہو اب میں قدم میں رہنے کے سوا اے پیر مغاں کوئی چارہ نہیں اب میں قدم میں رہنے کے سوا اب میں قدم میں رہنے کے سوا اے پیر مغاں کوئی چارہ نہیں کیونکہ جس رستے سے ہم آئے تھے جس رستے سے ہم آئے تھے پیتے ہی وہ راستہ بھول گئے جس رستے سے ہم آئے تھے جس رستے سے ہم آئے تھے پیتے ہی وہ راستہ بھول گئے ہم ہوش بھی اپنے بھول گئے تیر نیان روک ماہی تیر نیان روک سیوار جھلن نہیں جو گے پہلی رمز مڑونے گیا رہے گیا ہلن نہیں کر کر ہار سنگر وزاول مویا نونا مار کر کر ہار سنگر وزاول مویا نونا مار گرو ساول مویا نونا مار ترس پوے کدی جے من تیرے ترس پوے کدی جے من تیرے آ جاوی دیواں تن من وار وساول مویا نونا مار کر کر ہار سنگار وساول مویا نونا مار ایک سونا دوجا سونا ایک سونا ایک
ایک سونا ایک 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 سونا زلف تنین یار میرے دے کیڑا ویخ فنا نہ ہویا جن ویخ ایک واری تے او پھر جدا نہ ہویا ویخ کے حسن یار میرے تحمل مزاجی دی نال آزم میرے یار دی اکدا کدی تیر خطا نہ ہویا کر کر ہار سنگار وساول کالیاں ترس نہ کھاون ڈنگ دیاں وارو وار وساول مویانوں نہ مار ڈنگ دیاں وارو وار وساول ڈنگ دیاں وارو وار وساول مویانوں نہ مار ترس پوے کدی جے من تیرے آ جاوی کدی ویڑے میرے دیواں تن من وار وساول مویانوں نہ مار آزم یار کرن لئی راضی آزم کرن لئی راضی کئی واری عشق دی بازی بیتی جان کے ہار وساول مویانوں نہ مار آزم یار کرن لئی راضی کئی واری اساں عشق دی بازی کئی واری اساں عشق دی بازی
دتی جان کے ہار وساول پٹیا نہیں او راز محبت کی جانے ہے جیڑا دونے نا جیڑا دونے نا دا پٹیا بچھڑیا نہیں او درد دی لذت کی جانے جیڑا یار اپنے تو بچھڑیا نہیں جیڑا یار اپنے تو بچھڑیا او درد دی لذت کی جانے جیڑا یار اپنے تو شیر کافی غور درد و زخدا بدکا جنت نے کو کارانو تجڑ قیدی تیریاں زلفان دے او جنت دوزخ کی جانے جڑ قیدی زلفاں دے او جنت دوزخ کی جانے جیڑ قیدی تیری آن کسی جدر سما
جی میں ہستی
دشمن بھی کر سکے نا برائی حسین دی دشمن بھی کر سکے نا برائی حسین دی نا نا نبی بابا علی تے ماں فاطمہ نا مدحا سرائی حسین دی کردا رواں گا مدحا سرائی حسین